الحمد لله الذي يتصرف في خلقه كيف يشاء، لا يسأل عما يفعل وهم يسألون، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وعلى أصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. وقال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم إنكم لتموتون كما تنامون ثم تبعثون كما تستيقظون ثم إنها لجنة أبدا أو لنار أبدا أو كما قال صلى الله تعالى عليه وسلم. میرے محترم بھائیو اور دوستو، مسلم اور غیر مسلم کی زندگی میں ترجیحات کا فرق ہے. ایمان والا، اللہ پہ کا انکار کرنے والا، دونوں کی ترجیحات ایک نہیں، دونوں کی سوچ اور پسند ایک نہیں، دونوں میں فرق ہے. ایمان والا اس دنیا کو مسافر خانہ سمجھتا ہے، گزرگاہ سمجھتا ہے، منزل اپنی آخرت کو بناتا ہے. اللہ کو نہ جاننے والا، آخرت کا انکار کرنے والا، اسی دنیا کو جنت سمجھتا ہے، اسی کی پریشانیوں کو جہنم سمجھتا ہے، خواہشات اپنی منزل بناتا ہے، مٹ جانے والی چیزوں کو پا لینا اپنی زندگی کا مقصد بناتا ہے، تو دونوں کی ترجیحات مختلف ہو جاتی ہیں. جو اللہ اور آخرت کو سامنے رکھتا ہے، وہ اللہ کے امر کو سامنے رکھتا ہے، وہ خواہشات کو اللہ کے حکم پہ قربان کرتا ہے، ضروریات کو اللہ اس کے رسول کی منشا پہ قربان کرتا ہے. جو دنیا اور دنیا کی خواہشات کو سامنے رکھتا ہے، وہ اللہ کے امر کو قربان کرتا ہے، وہ شریعت کا مذاق اڑاتا ہے، وہ سنتوں کو ٹھکراتا ہے، وہ قرآن کا مذاق اڑاتا ہے، وہ اس مٹ جانے والے جہان کا دیوانہ ہوتا ہے. ان کی زندگی کی تعبیر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، یعلمون ظاہرا من الحیات الدنیا وہم عن الآخرۃ ہم غافلون. یہ صرف اسی جہان کو جانتے ہیں، یہ موت کے بعد کی زندگی کو نہیں جانتے، یہ اسی کے طلبگار ہیں. اور اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، من کان یرید الحیات الدنیا وزینتها نوفی الیہم اعمالہم فیہا وہم فیہا لا یبخسون. جو ہم سے دنیا اور اس کا مال اور اس کی زیب و زینت کے طلبگار بنتے ہیں، ہم انہیں سب کچھ دے دیتے ہیں، جو وہ چاہتے ہیں وہ پا لیتے ہیں، لیکن آگے جب اگلا زمانہ اور وقت اور جہان آئے گا، تو اولئک الذین لیس لہم فی الآخرۃ الا النار، پھر ان کے لیے آگے آگ کے سوا کچھ نہیں. یہ موت کے بعد کی زندگی کو کہتے ہیں ہیہات ہیہات لما توعدون. اس کی آواز تھوڑی کرو، اندر کی آواز تھوڑی کرو. یہ کہتے ہیں ہیہات ہیہات لما توعدون، موت کے بعد کچھ نہیں ہے، ان ہی الا حیاتنا الدنیا نموت ونحیا وما نحن بمبعوثین. موت کے بعد کچھ نہیں ہے. بھائی تم زیادہ آواز دے رہے ہو یا وہ دے رہا ہے؟ آواز میرے کانوں میں ٹکرا رہی بہت سخت ہو کر. اللہ تعالیٰ ان کے بارے میں کہہ رہا ہے کہ یہ بس یہی کچھ جانتے ہیں، موت تک اس کے بعد کا تو یہ انکار کرتے ہیں. کہتے ہیں اِذَا مِتْنَا وَكُنَّا تُرَابًا وَعِظَامًا اَإِنَّا لَمُبْعَثُونَ اَإِنَّا لَمَدِينُونَ اِذَا كُنَّا عِظَامًا نَخِرًا. کیا موت کے ہڈیوں کا پرانا ہونا، بوسیدہ ہونا، قبروں میں گل سڑ جانا، کیا اس کے بعد کوئی زندگی ہے؟ ان ہی الا حیاتنا الدنیا، یہی زندگی ہے،
نموت ونحيا کوئی آتا ہے کوئی جاتا ہے کوئی مرتا ہے کوئی جیتا ہے بس یہی زندگی ہے تو جب یہی زندگی ہے تب ان کی سوچ ان کی ترجیحات ان کے شوق وہ سب دنیا کا طواف کریں گے اسی کو پانے کے لیے ان کا سارا زور لگ جائے گا اسی کے لیے یہ جان کی بازی سر بھڑ کی بازی لگائیں گے عزت اور ذلت کے معیار پیمانے اسی کے اعتبار سے مقرر کریں گے اور یہ ہارے ہوئے انسان ہیں یہ بازی ہار گئے ان کا علم غلط ہو گیا ان کے پاس جو علم ہے اللہ اس کا اللہ تعالیٰ اس کی نفی کرتا ہے قل هل عندكم من علم فتخرجوه لنا ان تتبعون الا الظن وان انتم الا تخرصون تمہارے پاس جو علم ہے اس کی کوئی حقیقت نہیں سب ایک اندازے گمان خیال تصورات تخیلات ہیں تمہارے پاس علم ہے ہی نہیں تم اپنے علم میں جاہل ہو تم جان کے بھی غلط جانے ہو نہ جاننا بھی جہالت ہے اور غلط جاننا بھی جہالت ہے کوئی اونٹ کو گھوڑا کہے تو یہ بھی جاہل ہے اور کوئی کہے مجھے گھوڑے کا پتہ کوئی نہیں یہ بھی جاہل ہے اور کوئی اونٹ کو گھوڑا سمجھے یہ بھی جاہل ہے جہالت نہ جاننے کو بھی کہتے ہیں اور غلط جاننے کو بھی کہتے ہیں انہوں نے مٹ جانے والے جہان کو اصل بنا لیا اسے ہی سب کچھ سمجھ لیا ان کی ساری محنت کا اللہ تعالیٰ نچوڑ بتاتا ہے خلاصہ بتاتا ہے كسراب بقيعة يحسبه الظمآن ماء حتى إذا جاءه لم يجده الشيء یہ دنیا کے پیچھے بھاگنے والے اور یہ دوڑ لگانے والے یہ ایسے ہیں جیسے ریت میں پانی نظر آئے اور لوگ اس کے پیچھے دوڑ لگائیں کوئی سمجھدار انہیں بتائے یہ پانی نہیں ہے ریت ہے ہلاکت ہے مت بھاگو مزید پیاس اٹھے گی مزید سینہ جلے گا مزید بھڑکو گے اور پھر اسی میں سلگ سلگ کے مر جاؤ گے تو وہ کہتے ہیں تم غلط جانتے ہو تمہیں نہیں پتا سیدھا صاف پانی نظر آ رہا ہے تمہیں ہم سے حسد ہو گیا ہے تم چاہتے ہو ہمیں یہ دولت نہ ملے یہ نعمت نہ ملے تم ہم سے حسد کرتے ہو تم نے دوڑ لگائی پانی اور آگے گیا پھر اور دوڑ لگائی پھر پانی اور آگے گیا پھر وہ اور بھاگے پھر وہ اور آگے گیا حتیٰ کہ شام ہوئی واپس آنے کے راستے مسدود ہوئے بند ہوئے اور وہیں وہ تڑپ تڑپ سسک سسک کے زندگی کی بازی ہار گئے وہ ہواؤں میں اڑا وہ تہ میں اترا سمندر کی یا زمین کی اس نے سورج چاند ستاروں کو مسخر کیا یا دنیا کے ساتھ بر اعظم پر تخت شاہی بچھایا ہٹو بچوں کے شور کے غلغلے اس کے دائیں بائیں ہوئے گردنیں اس کے سامنے خم ہوئیں جھکیں لیکن اس کی ساری زندگی کا نچوڑ اور خلاصہ ہے كسراب بقيعة يحسبه الظمآن ماء یہ ریت کے پانی کے پیچھے بھاگ رہا ہے اسلامک وائس اسٹوڈیو فیصل آباد فون نمبر 0418003183 یہ اس کے پیچھے بھاگ رہا ہے جس کو اول تو پا نہیں سکتا اگر پا لیا تو پھر کھو دے گا اس کا آنا جانے کے لیے ہے اس کا پانا کھونے کے لیے اس کی بلندی پستی کے لیے ہے اس کی زندگی موت کے لیے ہے اس کی عزت ذلت کے لیے ہے اس کا عروج زوال کے لیے اس کی جوانی بڑھاپے کے لیے ہے اس کا چڑھنا ڈھلنے کے لیے ہے یہاں بقا فنا کو ہے باقی ہر چیز فانی ہے مٹ جانے والی ہے عزتیں بھی مٹ جاتی ہیں ذلتیں بھی مٹ جاتی ہیں گمنامیاں بھی مٹ جاتی ہیں شہرتیں بھی مٹ جاتی ہیں نصف النہار پہ عزت کا شہرت کا سورج ہو وہ بھی ڈھل جاتا ہے سیارات ہو وہ بھی کٹ جاتی ہے یہاں ہر چیز چل چلاؤ ہے کل من علیہا فان ویبقى وجہ ربک ذو الجلال والاکرام اعلموا انما الحیاۃ الدنیا لعب ولہو وزینۃ وتفاخر بینکم وتکاثر فی الاموال والاولاد کمثل غیث اعجب الکفار نباته ثم یہیج فتراہ مصفرا ثم یکون حطاما وفی الاخرۃ عذاب شدید ومغفرۃ من اللہ ورضوان وما الحیاۃ الدنیا الا متاع الغرور یہ سب کھیل کود تماشا ہے یہ دھوکے کا گھر یہ مچھر کا پر یہ مکڑی کا جالا جو اسے سامنے رکھتا ہے وہ آخر میں بازی ہارتا ہے دنیا کا سب سے بڑا فاتح چنگیز خان آج اس کے شہر کا نام و نشان نہیں دنیا کا سب سے بڑا حکمران بنا سب سے بڑا شہر بنایا اور ساتویں صدی کا سب سے عالی شان شہر ملک مال ہر شے غلام باندھی آج صحرا میں ریت کے ٹیلوں کے سوا قراقرم کا کوئی نام و نشان نہیں ہے
ایک منگولیا کے قریب ایک پتھر ہے، اس کے اوپر ایک کچھوا پتھر کا بنا ہوا ایک ہاتھ ٹوٹا ہوا ہے جو کہہ رہا ہے میں ہوں بس آخری نشانی چنگیزی سلطنت کی، دیکھو دائیں بائیں یہ اجڑا ہوا، یہ صحرا، یہ ویرانیاں، ساتویں صدی میں یہاں بہار تھی، خزانہ تھی، یہاں دن تھا، رات نہ تھی، عروج تھا، زوال نہ تھا، لیکن آج دیکھو دیکھو کہ گردش ایام نے اور قاہر بادشاہ نے اور مالک الملک ذو الجلال والاکرام نے ان کے نشان مٹا دیے، ان کی قبریں مٹا دی، ان کی تاریخ مٹا دی، انہیں صفحہ ہستی سے مٹا دیا، ذہنوں سے بھلا دیا، جو دنیا ہی کو سامنے رکھ کر بھاگتے ہیں، دوڑتے ہیں، آخر میں ناکام ہوتے ہیں۔ مسلمان کی ترجیحات میں آخرت ہے، یہ آخرت کو پہلے سوچتا ہے، دنیا کو بعد میں سوچتا ہے، موت کو پہلے سوچتا ہے، زندگی کو بعد میں سوچتا ہے، جنت کو پہلے سوچتا ہے، دنیا کے مزے بعد میں سوچتا ہے، جہنم کو پہلے سوچتا ہے، یہاں کی تکلیفوں کو بعد میں سوچتا ہے، اللہ کی منشا کو پہلے پہچانتا ہے، اپنی ضرورتیں بعد میں دیکھتا ہے، اللہ کے محبوب کا طریقہ پہلے دیکھتا ہے، اپنے رواج بعد میں دیکھتا ہے، اللہ رسول کی چاہتوں پر اپنی چاہتیں قربان کرتا ہے، زندگی کے سودے کرنے پڑیں کر جاتا ہے، جان مال کے سودے کرنے پڑیں کر جاتا ہے، بازی زندگی کی لگانی پڑے لگا جاتا ہے، یہ نہ ہارنے سے ڈرتا ہے، نہ موت سے ڈرتا ہے، نہ فقر سے ڈرتا ہے، نہ فاقے سے ڈرتا ہے، نہ بیماریوں سے گھبراتا ہے، یہ صرف اللہ اس کے رسول کو سامنے رکھ کر زندگی گزارتا ہے، اس کی ترجیحات میں اللہ پہلے آ جاتا ہے۔ یہ دنیا سے دنیا کے دھوکے میں مبتلا نہیں ہوتے، دنیا نے دھوکہ نہیں دے سکتی۔ حضرت علی فرما رہے ہیں یا صفرا و یا بیضا غری غیری، سونا چاندی کسی اور کو دھوکہ دے، قد بتتو کی طلاق، میں تمہیں تین طلاق دے چکا ہوں، فعمرک قصیر و مجلسک حقیر و خطرک یسیر، تیری عمر تھوڑی، تیری زندگی مختصر، تیری عزت ذلت، تیری خوشی بھی غم، تیرا غم بھی غم، تیرا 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 بننا بھی بگڑنا ہے، تو کچھ نہیں ہے، غری غیری جاؤ کسی اور کو دھوکہ دے، الیہ تغررتی تو مجھے دھوکہ نہیں دے سکتی، مجھے مت دھوکہ دے، الیہ تشوقتی میرے شوق میں مت آ، الیہ تشوفتی مجھ سے آنکھیں نہ لڑا، الیہ تزینتی مجھے بن ٹھن کے نہ دکھا، میں تیری حقیقت کو پہچان چکا ہوں، تیرے اندر کے مکروہ چہرے تک میری آنکھیں اتر کے دیکھ رہی ہیں، میں تم سے دھوکہ نہیں کھا سکتا، جا فیصل آباد کے لوگوں کو دھوکہ دے کہ وہ تیرے بڑے دیوانے ہیں، مستانے ہیں، تجھ پر ایمان بھی بیچ دیں گے، جان بھی بیچ دیں گے، عزت بھی بیچ دیں گے، آبرو بھی بیچ دیں گے، رشتے ناطے توڑ دیں گے، خون سفید کر دیں گے، جھوٹی قسمیں کھائیں گے، وعدوں سے مکر جائیں گے، سودے کر کے پھر جائیں گے، کھوٹ میں ملاوٹ کے بادشاہ ہوں گے، دغا بازی فریڈ فرام میں رشوت میں وہ بادشاہ ہوں گے، جا جا ان کے ہاں سودا بیچ، وہ تیرے پکے خریدار ہیں، سارا پاکستان تیرا خریدار ہے، یا یا میں تیرے دھوکے میں نہیں آ سکتا، تو حقیر ہے، تو ذلیل ہے، تو فقیر ہے، تو علی کے کام کیا آئے گی، علی کو اس کا رب ہی کافی ہے۔ یہ دھوکا ہے، ایمان والا اللہ کو سامنے رکھتا ہے، ایمان والا آخرت کو سامنے رکھتا ہے، ایمان والا اللہ کے رسول کو سامنے رکھتا ہے، ایمان والوں کی زندگی اللہ یوں بتاتا ہے، تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون۔ ایمان والا رات کو ناشتا نہیں ہے، نہ ناچ دیکھتا ہے نہ ناشتا ہے، نہ ننگے ناچ دیکھتا ہے نہ خود ناشتا ہے، ایمان والا رات کو تڑپتا ہے، تڑپتا ہے، تل ملاتا ہے، وہ مسلوں پہ تڑپ رہا ہوتا ہے، بستر نرم انتظار میں، جوان بیوی انتظار میں، اور وہ مسلح پہ اللہ سے لو لگائے ہوتا ہے، تتجافى جنوبهم، یہ رات کو اٹھنے والے ہیں، وباللیل وبالاسحار هم يستغفرون، یہ پچھلی رات میں اللہ کے سامنے رونے دھونے والے ہوتے ہیں، فمن اللیل فتہجد به، یہ راتوں کو اٹھنے والے، قم اللیل الا قلیلا نصفه او انقص منه قلیلا او زد علیه ورتل القرآن ترتیلا انا سنلقی علیک قولا ثقیلا ان ناشط اللیل هی اشد وطئا واقوم قیلا۔ ایمان والے کی رات کیسے ہوتی ہے؟ سورہ مزمل پڑھو، ایمان والے کی رات کیسے ہوتی ہے؟ ایمان والے کا دن کیسا ہوتا ہے؟
وہ سورہ مدثر پڑھو یا ایہا المدثر قم فانذر وربک فکبر وثیابک فطہر والرجز فہجر ولا تمنن تستکثر ولربک فاصبر. ایمان والے کا دن کیسا ہوتا ہے؟ وہ اللہ کے نغمے لوگوں کو سناتا ہے، اللہ کی کبریائی کے گیت گاتا ہے، اللہ کی حمد و ثنا کے نغمے وہ گا گا کے لوگوں کے دلوں کو تڑپاتا ہے، گرماتا ہے. اس کا ظاہر شریعت کے مطابق ہوتا ہے، اس کا باطن ایمان سے، یقین سے، اللہ اس کے رسول کے عشق سے سرشار ہوتا ہے، خوشبودار ہوتا ہے، مہکتا چمن ہوتا ہے جس میں خزاں کا گزر نہیں، بہار ہی بہار ہے. بڑھاپا ہو، جوانی ہو، گرمی ہو، سردی ہو، پت جڑ ہو، خزاں ہو، اس کے اندر کی بہار کو کوئی نہیں لوٹ سکتا، کوئی نہیں چھین سکتا. ان کا اندر خوبصورت، حسین، ان کا اندر اللہ اس کے رسول کے عشق سے آشنا ہوتا ہے، بھرا ہوا ہوتا ہے. یہ دنیا کی دوڑ نہیں لگاتے. لا تمنن تستغفروا، یہ آنے والے حالات پہ صبر کرتے ہیں. ان کا دن کیسا ہوتا ہے؟ یوں مزین ہوتا ہے. ان کا چال، ان کا چلنا کیسا ہوتا ہے؟ یمشون علی الارض ہونا، عباد الرحمن الذین یمشون علی الارض ہونا. یہ تواضع سے چلتے ہیں، یہ عاجزی سے چلتے ہیں، یہ مسکنت سے چلتے ہیں. ایڑی مار کے نہیں چلتے، گردن اٹھا کے نہیں چلتے، گردن ٹیڑھی کر کے نہیں چلتے، تکبر کی چال نہیں چلتے، مر جانے والے کی چال چلتے ہیں، مٹ جانے والے کے انداز سے زندگی گزارتے ہیں. تواضع ان کا نشان ہے. وَإِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا سَلَامًا، جو ان کے ساتھ بدتمیزی کرے، بدتمیزی کا بول بولے، غصے میں آئے، بپھرے، جوش میں آئے اور اخلاق کی حدود پار کر جائے، یہ اس کے سامنے بد اخلاق نہیں ہوتے. یہ بد اخلاقی کا جواب اخلاق سے، گالی کا جواب دعا سے، اور پتھر کا جواب پھول سے دیتے ہیں. یہ اللہ کے بندے ہیں. ایمان والا زندگی کیسے گزارتا ہے؟ یہ قرآن سے تھوڑی تھوڑی جھلک بتا رہا ہوں. قد افلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون. یہ کون لوگ ہیں؟ یہ نوازوں میں تڑپنے والے ہیں، یہ مال کی زکات دینے والے ہیں، یہ فضول چیزوں سے کنارہ کش ہونے والے ہیں. والذین یبیتون ربہم سجدا وقیاما، یہ راتوں کو رکوع اور سجدے میں نظر آتے ہیں. امن ہو قانت آنا اللیل ساجدا وقائما یحذر الآخرہ، راتوں کو کھڑے ہوئے، کبھی رکوع میں، کبھی قیام میں، کبھی سجدے میں، کبھی اللہ سے ڈرتے ہیں. ویجر جو رحمت رب، کبھی اس کی رحمت کے امیدوار ہوتے ہیں، کبھی اس کی جہنم کے خوف میں روتے ہیں، کبھی اس کی جنت کے شوق میں تڑپتے ہیں، کبھی اللہ کی محبت میں مجلتے بے قرار ہوتے ہیں. اسی کشمکش میں گزری میری زندگی کی راتیں، کبھی ساز و سوز رومی، کبھی پیچ و تاب رازی. ان کی رات اور طرح، ان کا دن اور طرح، ان کی تجارت اور طرح، ان کے پیمانے اور طرح، ان کے ترازو اور طرح، ان کے عہد نامے اور طرح. الذین یوفون بعہد اللہ ولا ینقضون المیثاق، یہ بول دے کے پھرتے نہیں، ریٹ اوپر گیا مکر گئے، ریٹ نیچے گیا مکر گئے، یہ پھرتے نہیں، یہ اپنے بول پہ سچے ہوتے ہیں. لا ينقضون الميثاق، یہ کون ہیں؟ الذين يوفون بعهد الله، اللہ سے کیے ہوئے وعدے نبھاتے ہیں. ولا ينقضون الميثاق، لوگوں سے کیے ہوئے وعدے نبھاتے ہیں، مال کو نہیں دیکھتے، اللہ کے امر کو دیکھتے ہیں. یہ کون لوگ ہیں؟ والذین یصلون ما امر اللہ به ان یوصل، رشتہ دار ان سے برا سلوک کرتے ہیں، یہ ان سے اچھا سلوک کرتے ہیں. رشتہ دار ان کی ٹانگیں کھینچتے ہیں، وہ ان کے سروں پہ پگڑیاں سجاتے ہیں، وہ ان کے دامن تار تار کرتے ہیں، ان کے گلے میں ہار ڈالتے ہیں، وہ ان کے خلاف سکیمیں چلاتے ہیں، یہ ان کو عزت دیتے ہیں. یہ ایسا کیوں کرتے ہیں؟ برے کے ساتھ تو برا ہوتا ہے، گالی کے جواب میں گالی ہوتی ہے، پتھر کے جواب میں پتھر ہوتا ہے، یہ ایسا کیوں کرتے ہیں؟ یہ اس لیے کرتے ہیں. والذین یصلون ما امر اللہ به ان یوصل، ان کو ان کے رب نے کہا ہے، میرے بندو رشتہ دار کتنا ہی برا سلوک کریں، تم نے اچھا سلوک کرنا ہے. یہ نہیں کہتے انہوں نے ہمارے ساتھ یہ کیا ہم بھی یہ کریں گے، انہوں نے یہ کیا ہم بھی یہ کریں گے. یہ کیا کرتے ہیں؟ والذین یصلون ما امر اللہ به ان یوصل، یہ وہ کرتے ہیں جو ان کے رب نے کہا. کہ رشتہ دار کتنا ہی برا سلوک کریں، اچھا کرنا، میرے نبی نے کہا لا تکونوا امعا، پاگل دیوانے نہ بن جانا، عاجز بے وقوف نہ بن جانا. کیسے یا رسول اللہ؟
اما کیا ہوتا ہے کہ تم یوں کہتے پھرو ان احسنو احسننا ان اساؤ اسانا تم یہ کہتے پھرو کہ جو اچھا کرے گا ہم اچھا کریں گے جو برا کرے گا ہم برا کریں گے یہ دیوانہ ہے یہ پاگل ہے یہ عاجز ہے یہ بے وقوف ہے یہ بے عقل ہے یہ عقل سے عاری ہے تم عقل والے بنو خرد والے بنو سمجھ والے بنو فہم والے بنو ایمان والے بنو تقوی والے بنو عزت دار بنو کیا کرو کیسے بنو کیسے بنو تم یوں کہو جو برا بھی کرے گا تو ہم اچھا کریں گے نحسن الى من اساء الینا جو برا کرے گا ہم اچھا کریں گے یہ ایمان والا زندگی گزارتا ہے ایمان والے کا طرز زندگی یہ ہے اس کا نچوڑ حضرت علی نے بتایا ہے کہ ایمان والا کیا کرتا ہے وہ آخرت کو آگے رکھتا ہے دنیا کو پیچھے رکھتا ہے جو آخرت کو نہیں مانتا وہ دنیا کو آگے رکھتا ہے جنت جہنم کا مذاق اڑاتا ہے موت کے بعد کی زندگی کا انکار کرتا ہے جب یہ آیت علیہ 19 تو ولید بن مغیرہ کہنے لگا یہ محمد ہمیں 9 فرشتوں سے ڈراتا ہے سارا تو میں اکیلا ہی کنٹرول کر لوں گا باقی 2 تم سنبھال لینا ہاں ہاں پھر وہ ایسی باتیں کر رہا ہے انہو فکر وقدر فقتل کیف قدر ثم قتل کیف قدر ثم نظر ثم عبس وبصر ثم ادبر واستكبر فقال ان هذا الا سحر يؤثر سأصليه سقر وما أدراك ما سقر لا تبقي ولا تذر لواحة للبشر عليها 19 اے ولید بن مغیرہ کے جواب میں میرے اللہ نے جواب دیا ہاں ہاں تو کیا سمجھتا ہے 19 آدمی کھڑے ہوں گے فرشتے ہیں فرشتے عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون ان کے ہاتھ میں ایک فرشتے کے ہاتھ میں ہتھوڑا ایک ہتھوڑا ایسا ہے کہ ساری دنیا کی آدم کی اولاد اور ساری دنیا کے جنات جمع ہو کر اس ہتھوڑے کو اٹھانا چاہیں تو ہلا بھی نہیں سکیں گے ہلا اٹھانا تو بڑی بات ہلا نہیں سکیں گے اور اس ہتھوڑے سے ایک مار مارے گا اور کروڑوں انسانوں کی ہڈیوں کا کچومر نکال کر انہیں آگ کی وادیوں میں دھکیل دے گا لا يموت فيها ولا يحيى ہائے یہ مر جاتے پر موت بھی تو نہیں ہے کہیں گے لیقضی علینا ربک اے مالک اپنے رب سے کہو ہمیں موت دے دے ہم مرنا چاہتے ہیں اللہ کہے گا لا تدعو اليوم صبورا واحدا ایک موت نہ پکارو ادعو صبورا كثيرا آج لاکھوں دفعہ پکارو موت موت نہیں مرو گے یہیں رہو گے یہیں رہو گے اسی ذلت اور بستی کے ساتھ نارن احاط بهم سرادقها آگ تمہیں گھیرے میں لے لے گی قناتوں کی طرح تمہارا گھیرا کر لے گی انہا علیہم مؤصدہ یہ پریشر کوکر کے اوپر والے ڈھکن کی طرح کہ تم اپنے اندر سختی کے ساتھ تمہیں اندر یہ تمہارے گلے دبا دے گی تمہیں پگھلا دے گی لیکن تم مرو گے نہیں تمہیں زندہ رہنا ہے ایمان والے کی زندگی کی ترتیب کیا ہے حضرت علی کا فرمان پورا سنا تھا پورا اپنے بیٹے حضرت امام حسن کو وصیت ہے احی قلبک بالموعظہ میرے بچے اپنے دل کو زندہ رکھنا قرآن کے ساتھ دل زندہ ہوتا ہے قرآن کے ساتھ یہ دوائی سے نہیں زندہ ہوتا یہ قرآن سے زندہ ہوتا ہے وَنَوِّرْهُ بِالْحِكْمَةِ اور اس میں روشنیاں جلائے رکھنا اس کے چراغ وابڈا کی بجلی نہیں ہے اس کے چراغ تیرے نبی کے فرمان تیرے نانا کے فرمان اس دل کو روشن رکھنا اپنے محبوب کے فرمان سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان سے وَقَوِّهِ بِالزُّهُدِ وقوه بالزهد اور دنیا کی بے رغبتی سے دل کو مضبوط بنانا وظلله بالموت اور موت کی یاد سے اس پہ قابو پانا اس کو موت کی یاد سے اسے ذلیل رکھنا اسے قابو میں رکھنا وقرره بالفناء مٹ جانے کا اس سے اقرار لینا مر جانے کا اس سے اقرار لینا یہ حضرت علی کا فرمان میں ہزاروں دفعہ سنا چکا ہوں آج بھی سنا رہا ہوں لیکن آج میں کسی اور طرح سنا رہا ہوں اس دل سے منوا لینا کہ تجھے مر جانا ہے یہ پہلے زبان کی بات تھی اب یہ میرے دل کا قول ہے
کہ میں نے آپ نے آپ کو موت کے حوالے ہوتے دیکھا پر اللہ کی قدرت سے واپس آتے دیکھا نو ڈاکٹر مایوس سگا بھائی کونے میں کھڑا رو رہا ہے کہ اب میرے بھائی کے بچنے کی کوئی امید نہیں وہ خود دل کا بہت بڑا ڈاکٹر ہے لیکن وہ بے بس ہو کر کہتا ہے ہن ساڈے وس وچ کچھ نہیں ہن ساڈے وس وچ کچھ نہیں ہن اللہ کچھ کرے تا کرے اور ایک کونے میں رو رہا ہے کہ میں اس کا رونا دیکھ نہ سکوں کسی کے چہرے پر امید کے آثار نہیں سب میری موت کے انتظار میں ہیں کہ بس اب ختم اب ختم اب ختم قررہ بالفنا کا جملہ جیسے میں آج بول رہا ہوں پچھلے 40 سال میں یہ جملہ میں نے ہزاروں ہزاروں دفعہ سنایا ہے پر میں ایسے نہیں بولا جیسے میں آج بول رہا ہوں آج میرا دل بھی کہہ رہا ہے ہاں ہاں یہ دھوکے کا گھر ہے یہ مچھر کا پر ہے یہ مکڑی کا جالہ ہے یہ موت کی جھوک ہے یہ فنا کا جہان ہے یہ مٹ جانے کی دنیا ہے یہ رہنے کا گھر نہیں یہ بقا کا گھر نہیں یہ واقعی چلے جانے والا جہان ہے یہ واقعی چھوڑ دینے والا جہان ہے لیکن یہ اقرار 40 سال میں قرآن پڑھا میں حدیث پڑھا میں نے پڑھایا میں نے منبر رسول پہ بیٹھ کے گھنٹوں بیان کیا بولا لیکن 40 سال میں یہ میرے دل کا حال نہیں بنا آج میں اپنے دل سے تمہیں کہہ رہا ہوں کہ یہ مٹ جانے والی جگہ ہے یہ مر جانے والا جہان ہے اس شعر کو میں نے بہت پڑھا میں آج بھی سنا رہا ہوں لیکن آج میرا دل اور طرح سے میری زبان اور طرح سے اس کی ترجمان بن رہی ہے تک ہرس و حوث کو چھوڑ میاں مت دیس بدیس پھرے مارا قزاق اجل کا لوٹے ہے دن رات بجا کر نقارا کیا بدیا بھینسا بیل شتر کیا گونی پلا سر بھارا کیا گیہوں چاول موٹ مٹر کیا آگ دھواں اور انگارا سب ٹھاٹ پڑا رہ جائے گا جب لاد چلے گا بنجارا ہاں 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 میں نے دیکھا موت کی آہٹ کو سنا موت کی آہٹ کو سنا قرر ہو بالفنا امام علی بن ابی طالب کا یہ جملہ مجھے آج سمجھ میں آیا 6 تاریخ کو سمجھ میں آیا 6 مارچ کو سمجھ میں آیا کہ ہاں طارق جمیل یہ تو مٹ جانے والا گھر ہے یہ تو چھوڑ جانے والی دنیا ہے اس پہ لڑنے والے کتنے دیوانے ہیں اس کے پیچھے بھاگنے والے کتنے احمق بے وقوف ہیں اس کی عزت کو عزت سمجھنے والے کتنے اندھے نادان ہیں اس کے لیے اپنا ایمان کے سودے کرنے والے اللہ اس کے رسول کو ناراض کرنے والے شریعت قرآن کو للکارنے والے وہ کتنے بے وقوف ہیں وہ کتنے نادان ہیں اس سے لڑائی اس سے لڑائی اس سے نہیں بولنا اس سے نہیں بولنا اس نے بےعزتی کی اس نے بے اکرامی کی اس سے بائیکاٹ اس سے بائیکاٹ جھوٹ کے سودے فریب کے سودے فریب کی تجارت فراڈ کی تجارت اور رشوت کی نوکریاں ہائے ہائے قرر ہو بالفنا کاش اللہ ان کی حفاظت فرمائے لیکن جسے میری طرح جھٹکا لگے گا اسے پتا چلے گا کہ یہ کیسا فنا کا جہان ہے اللہ نہ تمہیں وہ جھٹکا دے نہ کسی کو وہ دے جسے لگے گا اسے پتا چلے گا کہ یہ کتنا دھوکے کا گھر ہے یہ کتنی فنا کا جہان ہے اے ہائے ہاں یہ قرآن کی آیت مجھے اور طرح سمجھ میں آتی ہیں وَضْرِ لَهُمْ مَثَلَ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا كَمَا إِنْ أَنزَلْنَاهُ مِنَ السَّمَاءِ فَاخْتَلَطَ بِهِ نَبَاتُ الْأَرْضِ فَأَصْبَحَ هَشِيمًا تَذْرُوهُ الرِّيَاحُ وَكَانَ اللَّهُ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ مُقْتَدِرًا الْمَالُ وَالْبَنُونَ زِينَةُ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَالْبَاقِيَاتُ الصَّالِحَاتُ خَيْرٌ عِندَ رَبِّكَ ثَوَابًا وَخَيْرٌ أَمَلًا وَيَوْمَ نُسَيِّرُ الْجِبَالَ وَتَرَى الْأَرْضَ بَارِزَةً وَحَشَرْنَاهُمْ فَلَمْ نُغَادِرْ مِنْهُمْ أَحَدًا وَعُرِضُوا عَلَى رَبِّكَ صَفًّا لَقَدْ جِئْتُمُونَا كَمَا خَلَقْنَاكُمْ أَوَّلَ مَرَّةٍ بَلْ زعمتم أن لن نجعل لكم موعدا ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا یہ قرآن میں آج اور طرح پڑھ رہا ہوں پیشکش اسلامی آج میرا دل پڑھ رہا ہے فیصل آباد فون نمبر پہلے میری زبان پڑھتی تھی میری عقل اسے سمجھتی تھی آج میرا دل سمجھ رہا ہے میرا دل بول رہا ہے یہ الفاظ نہیں ہیں یہ دکھی دل کی فریاد ہے کہ اللہ کرے تم سمجھ جاؤ اس جھٹکے کے بغیر یہ خطابت نہیں ہے یہ چیخیں ہیں یہ آہیں ہیں یہ سسکیاں ہیں یہ نوحے ہیں کاش تم اپنے دل کے در کھول سکو اور آنکھوں سے پردہ ہٹا سکو اور اس دھوکے کے جہان کے اندر اتر کر دیکھ سکو کہ آج تک کسی کا نہیں بنا ہے قرر ہو بالفنا یہ جملہ بڑا اندر میں اترا قرر ہو بالفنا
یہ مٹ جانے کا گھر ہے، اقرار لے چھوڑ جاؤ گے، اجل ہی نے چھوڑا نہ قصہ نہ دارا، اسی سے سکندر صفا جی دہارا، ہر ایک لے کے کیا کیا نہ حسرت سے دھارا، پڑا رہ گیا سب یوں ہی ٹھاٹ سارا، جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے، عبرت کی جا ہے تماشا نہیں ہے، جب موت سامنے آتی ہے پھر ترجیحات بدل جاتی ہیں، پھر آدمی کہتا ہے یا اللہ اب میری توبہ، اب میں ساری زندگی نیک بن کے چلوں گا، اب میں ساری زندگی نیک بن کے چلوں گا، پر شکر ہے میری مہلت ابھی ختم نہیں ہوئی تھی، اگر مہلت ختم ہو چکی ہوتی تو اس وقت کا وا ویلا کسی کام نہ تھا، جو لوٹ آئے تو کچھ کہنا نہیں، بس دیکھنا انہیں غور سے جنہیں منزلوں پہ خبر ہوئی کہ یہ راستہ کوئی اور تھا، جب وقت آ چکا ہو تو پھر حسرت کام نہیں دیتی، وا ویلا کام نہیں دیتا، رب ارجعون لعلی اعمل صالحا فیما ترکت، کلا کلا، یا اللہ اب میری پکی توبہ، اب میری پکی توبہ، اب مجھے معاف کر دے، واسق باللہ ظالم صفاق جابر بادشاہ، چار برس میں ظلم کی ندیاں بہا دی، 32 برس کی عمر میں مر گیا، 28 سال کی عمر میں خلیفہ بنا، 32 برس کی عمر میں مر گیا، بھرپور جوانی میں ظلم و ستم کو اللہ تھوڑی مہلت دیتا ہے، کفر کو تو آج تک مہلت ہے، ظلم و ستم کو ہمیشہ تھوڑی مہلت دیتا ہے، دو جرم ہیں جن کی مہلت مختصر ہے، ایک ظلم و ستم، ایک بے حیائی، ایک بے حیائی، ایک بے حیائی، جس میں ہماری نوجوان نسل بری طرح لپیٹ میں آ چکی ہے، وہ ہر آدمی ظالم نہیں ہے لیکن بے حیائی کے گٹر میں ہر جوان بچہ بچی آج گر چکا ہے، اور اسی گندگی اور غلاظت کو چاٹ رہا ہے جس کو دیکھنے سے بھی نفرت ہو، ظلم و ستم بے حیائی، اس پر بڑی جلدی بجلیاں کونتی ہیں، زمین کپ کپاتی ہے، پہاڑ لرستے ہیں، آسمان ٹوٹ پڑتا ہے، تارے بے نور ہو جاتے ہیں، بھائیو آج سارا جہان شدید خطرے میں ہے، شدید خطرے میں ہے، شدید خطرے میں ہے، کہ مغرب بے حیائی کی ساری حدود پار کر چکا ہے اور مشرق بھی اس کے پیچھے ننگے پن کی طرف دوڑ رہا ہے، دوڑ رہا ہے، بچو بچو، ہٹو ہٹو، ورنہ وہ ہو جائے گا جو پہلوں کے ساتھ ہوتا رہا، واسق باللہ کو موت نے جھٹکا دیا، اس نے یوں ہاتھ اٹھائے، یا من لا یظلم من لا یظالم ملکہ ارحم من ظالم ملکہ، اے وہ ذات جس کی بادشاہت کو کبھی زوال نہیں، اس پہ رحم فرما جس کی بادشاہی آج ختم ہو گئی، اسے زوال آ گیا لیکن آج تیری توبہ کسی کام کی نہیں، جب وہ آنکھ اٹھاتا تھا تو بڑے بڑے جابر اس کے سامنے آنکھ ملا نہیں سکتے تھے، یوں ہو جاتے تھے، اور جب اس کو مرنے کے بعد اس کے منہ پہ کپڑا ڈال دیا گیا، تھوڑی دیر کے بعد چادر کے نیچے حرکت محسوس ہوئی، حرکت، تو جلدی سے خدام نے جو کپڑا ہٹایا تو ایک اتنا بڑا چوہا اس کی دونوں آنکھیں نکال کے کھا چکا تھا، یہ ظالم آنکھ کا انجام ہے، یہ قہر برساتی آگ کا انجام ہے، یہ گردن ٹیڑھی کرنے والوں کا انجام ہے، زمین پہ ایڑی مار کے چلنے والوں کا انجام ہے، یہ آج کے کمبختوں کے پاس ہے کیا، یہ وہ تھے تین بر اعظم پہ حکومت کرنے والے، اللہ نے پکڑا تو مرنے کے بعد قبر میں جانے سے پہلے ہی لوگوں کو عبرت کا سامان بنا دیا، لوگوں کے سامنے اسے عبرت کا سامان بنا دیا، کہ ظلم و ستم کو اللہ تعالیٰ یوں پکڑتا ہے، وَكَذَلِكَ أَخْذُ رَبِّكَ إِذَا أَخَذَ الْقُرَى وَهِيَ ظَالِمَةٌ وَهِيَ ظَالِمَةٌ وَهِيَ ظَالِمَةٌ إِنَّ أَخْذَهُ لَأَلِيمٌ شَدِيدٌ، وہ ایسے ہی پکڑتا ہے، وَقَمْ قَصَمْنَا مِنْ قَرْيَةٍ كَانَتْ ظَالِمَةً كَانَتْ ظَالِمَةً كَانَتْ ظَالِمَةً، ایسے ہی اللہ پکڑتا ہے، ہاں قررہ بالفنا، یہ مٹ جانے والا گھر ہے، یہ ٹوٹ جانے والا گھر ہے، یہ چھوڑ جانے والی دنیا ہے، یہ فنا ہے فنا، قہر برساتی آنکھوں کو چوہے کھا گئے، میں نے اس بیماری سے بہت کچھ سیکھا، بہت کچھ سیکھا ہے، جس کو میں عقلی طور پہ جانتا تھا اس کو میرے دل نے مانا، جسے میں زبان سے کہتا تھا اسے میری روح نے پکارا، کہ ہاں ہاں یہ ایسا ہی ہے، اللہ کی خبریں سچ ہیں، میرے نبی کی خبریں سچ ہیں، میں چاہتا ہوں تمہیں وہ جھٹکا نہ لگے، تم میری بات پر یقین لے آؤ، میری بات مان لو کہ میری نہیں، میں اللہ اس کے رسول کی ترجمانی میں بول رہا ہوں، کہ اس کے دھوکے سے نکلو، اس کے دھوکے سے نکلو، یہ جھوٹی عزتیں، یہ جھوٹی لڑائیاں،
یہ جھوٹی وجاہتیں، یہ جھوٹی پگڑیاں، یہ سب دھوکہ ہے۔ قرر ہو بالفنا، مر جانے والے کے کیا جھگڑے، مر جانے والی کی کیا عزت، مر جانے والی کی کیا ذلت۔ جسے مٹی نے کھانا ہو، جسے کیڑوں نے نوچ لینا ہو، ہڈیوں سے گوشت کو ادھیڑ دینا ہو، پھر جس کی ہڈیوں نے بھی سرما بن جانا ہو، زمین کی تپش جس کی ہڈیوں کو بھی سرما بنا دے، پھر زمین کروٹ بدلے، نیچے کا اوپر کر دے، اوپر کا نیچے کر دے، پھر ہوا کا پاگل جھونکا، کوئی بگولا کوئی اٹھے، اور ان ہڈیوں کی شکستہ راکھ ہی بن گئی، مٹی کا ہے، راکھ ہے وہ، مٹی وہ، گوشت مٹی، وہ ہڈیاں مٹی، اسے وہ اڑائے اور ہوا میں بکھیرے اور اسے ایسے ہی بے نشان کر دے جیسے کبھی یہ بے نشان تھا۔ هل اتى على الانسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا۔ لڑائیاں چھوڑو، جھگڑے چھوڑو، جھوٹی عزت کے پیمانے توڑ دو، یہ رسم و رواج کے بندھن توڑ دو، اور اللہ اس کے رسول کی غلامی میں آؤ، آ جاؤ، یہی عزت کا راستہ ہے۔ یہ دنیا بڑی بے ثبات ہے، 6 گھنٹے میں وہ سیکھا جو 40 سال قرآن حدیث پڑھ کے نہیں سیکھا، لمبی لمبی صحبتیں اٹھائیں، لمبے لمبے خود بیان کیے، پر 6 گھنٹے میں میرے اللہ نے میرے دل میں بس کر مجھے یہ سب کچھ سمجھایا۔ اس نے بیماری کو نعمت بنا کے بھیجا، رحمت بنا کے بھیجا، مجھے زندگی لوٹائی، مجھے معذور ہونے سے بچایا۔ بہت شدید دل کا حملہ تھا، یا موت تھی یا معذوری تھی، تیسرا کام کوئی نہیں تھا۔ میڈیکل سائنس کے مطابق اس دل کے دورے کا مریض یا مرے گا، اگر بچے گا تو معذور ہوگا، طارق جمیل کی طرح ممبر پہ نہ بیٹھ سکے گا، دل پھیل جائے گا، پھول جائے گا، زندگی دوپھر ہو جائے گی، وہ زندہ رہ کر موت کی تمنا کرے گا۔ میرے رب نے میرے اسباب کے خلاف پہلے مجھے بیمار کر کے دکھایا، میں 20 سال سے ایک وقت کھانا کھاتا ہوں، میں 5 کلومیٹر پیدل چلتا ہوں، میں 1.25 گھنٹہ یوگا کی سخت ورزش کرتا ہوں، میں یہ کہتا تھا مجھے دل کا دورہ نہیں ہو سکتا، میرے اللہ نے میرے اسباب توڑ دیے، میری صحت کے سارے نظام توڑ دیے، اور اللہ تعالیٰ نے مجھے دکھایا کہ لا یملکون لانفسہم ضرا ولا نفعا ولا یملکون موتا ولا حیاۃ ولا نشورا۔ ہاں ہاں، وہیں سے نفع ہوگا جہاں اللہ چاہے گا، اور وہیں نقصان ہوگا جہاں اللہ چاہے گا۔ تم نفع کی شکلیں بناؤ، اللہ نقصان ڈالے تم روک نہ سکو گے، تم نقصان کی شکلیں دیکھو، اللہ نفع ڈالے تو تم روک نہ سکو گے۔ اِن یمسسک اللہ بضر فلا کاشف لہ الا ہو وَإِن یُرِدْكَ بِخَيْرٍ فلا راد لفضلہ فلا راد لفضلہ ما یفتح اللہ للناس من رحمہ فلا ممسک لہا وما یمسک فلا مرسل لہ من بعدہ۔ میرے بندو، میں دوں لے نہ سکے تم سے کوئی، میں لے لوں دے نہ سکے کوئی، میری صحت کے سارے اسباب اللہ نے ایک پل میں توڑے۔ 6 اپریل کی صبح ایک نیا سبق اللہ نے مجھے سکھایا، 6 مارچ کی صبح نیا سبق دیا، نیا ایمان دیا، نئی آنکھیں دی، نیا دل دیا، نئی بصیرت دی، نئے کان دیے، نیا وجود دیا۔ میں اس دنیا کا دھوکہ سمجھ چکا ہوں، میں اس کی شکلوں کے پیچھے اس کا مکروہ چہرہ دیکھ چکا ہوں، مجھے آنے والے پل کا پتہ نہیں ہے۔ میرا دعویٰ نہیں ہے، جب تک سانس باقی ہے کسی وقت بھی آدمی گمراہ ہو سکتا ہے، کسی وقت بھی پٹڑی سے اتر سکتا ہے، دعویٰ حرام ہے، اللہ کے ہاں مردود کر دیتا ہے۔ میں اسے ڈرتا ہوں، میں اس کی نعمت کا ذکر کر رہا ہوں، اما بنعمت ربک فحدث، میں تکبر سے نہیں، اس نے خود کہا ہے جب میں تم پر کوئی احسان کروں تو میرے بندوں کو بتایا کر، جب میں تم پر کسی نعمت کو کا دروازہ کھولوں تو میرے بندوں کو بھی بتایا کر۔ میرے رب نے میرے اوپر بیماری کی شکل میں نعمتوں کا دروازہ کھولا، احسانات کی بارش کر دی، احسانات کی بارش کر دی۔ میں اس لیے بتا رہا، میں کوئی دعویٰ نہیں کر رہا ہوں، میں بھی دل رکھتا ہوں، آج ادھر ہے کل ادھر ہو جائے، آج ایمان پہ ہے کل کفر پہ ہو جائے، آج توحید پہ ہے کل شرک پہ ہو جائے، موت کے آخری جھٹکے تک کسی کا کوئی اعتبار نہیں ہے۔ لہذا ہمیشہ ڈرو، ڈرو، عمل کر کے بھی ڈرو، نیکی کر کے بھی ڈرو، گناہ کر کے بھی ڈرو۔ وما توفیقی الا باللہ، اتنا بڑا نبی شعیب علیہ السلام کر رہے، میں کیا حیثیت ہوں، علیہ توکلت الیہ انیب، اتنا بڑا جلیل القدر پیغمبر کہہ رہا ہے، وما ابرئ نفسی ان النفس لامارۃ بالسوء الا ما رحم ربی۔ یوسف جیسا نبی، جس کا باپ نبی، جس کا دادا نبی، جس کا پردادا نبی، سب سے اعلی انسان نسب کے لحاظ سے یوسف علیہ السلام، کہ یعقوب، یوسف بن یعقوب،
يوسف نبي، يعقوب نبي، بن اسحاق نبي، بن ابراهيم نبي، جو چار چوتھی جگہ خود نبی، تیسرا باپ، دوسرا دادا، پہلا پردادا. وہ کہتا ہے یا اللہ میں اپنے نفس کی شرارت سے محفوظ نہیں ہوں، تو بچائے گا تو بچوں گا، تو بچائے گا تو بچوں گا. تو میں بطور احسان بتا رہا ہوں، احسان بتا رہا ہوں، فخر سے نہیں، احسان کے طور پہ بتا رہا ہوں کہ اللہ نے اس کا مکروہ چہرہ مجھے دکھایا. نافرمانی کی زندگی سے بڑا گھاٹے کا سودا کوئی نہیں، غفلت سی زندگی سے بڑا گھاٹے کا سودا کوئی نہیں. میں نے پوری زندگی میں 40 سال مجھے تبلیغ میں لگے ہو گئے، میں نے صرف 4 مہینے دنیا کا کام کیا ہے. 1984 میں میں نے اپنی کپاس کاشت کرائی تھی، اس کے سوا آج تک میں نے براہ راست مصروف ہو کر دنیا کا کام نہیں کیا، کسی اور ذرائع سے اللہ تعالیٰ میرا زمیندارہ چلاتا ہے. لیکن دنیا کا دھوکہ کھلا 6 مارچ کی صبح 5 بجے سے لے کر 11 بجے تک، جب ہر آدمی کہہ رہا تھا ابھی مر گئے، ابھی مر گئے، ابھی مر گئے. میں خود کہہ رہا تھا یا اللہ میری موت آ چکی ہے تو میری بخشش فرما دے، تیرے بندوں پر میں نے کوئی زیادتی نہیں کی، میرا ضمیر مطمئن ہے، میں کسی کی غیبت نہیں کرتا، کسی کی برائی نہیں کرتا، کسی کی غیبت نہیں سنتا، کسی کا گلہ نہ کرتا ہوں نہ سنتا ہوں، کوئی زیادتی بھی کر جائے تو میں پی جاتا ہوں، میں اظہار نہیں کرتا ہوں، میں نے کسی کا حق نہیں مارا، نہ جان کا، نہ مال کا، نہ عزت کا، نہ آبرو کا. یہ تیرا پرچہ سخت ہے، تو نے مجھے اس میں اپنے فضل سے پاس کر دیا ہے، تیرا پرچہ میں فیل ہوں، اس میں فیل ہوں، میری تیرے دربار میں خیانت بہت لمبی ہے، وہ تو اپنے فضل سے معاف فرما دے، کرم سے معاف فرما دے. اگر میرا وقت پورا ہو چکا ہے تو میری بخشش فرما، اور اگر میرے ایام باقی ہیں تو مجھے معذوری سے بچا، مجھے معذوری سے بچا. اللہ نے میرے اسباب کو توڑ کے دکھایا کہ نفع وہاں سے ہوتا ہے جہاں اللہ چاہتا ہے، پھر اللہ نے نقصان کی ہر شکل قائم کر دی، موت کے محیب سائے پھیلا دیے، وہ پرچھائیاں لہرانے لگیں، ڈاکٹر نا امید، آنکھوں میں امید ختم، چہروں پہ رونق ختم، سب مایوس چہروں کے ساتھ. سگا بھائی ایک تسلی کا بول دینے کی ہمت نہیں رکھتا ہے، اور سب پریشان ہیں کہ بس اب ختم، اور اگر یہ بچ گیا تو دل ختم، دل کے پلے کچھ نہیں. پھر اللہ نے نقصان میں نفع کا دلا کے دکھایا، نقصان میں زندگی، موت میں زندگی دے کر دکھایا، نقصان میں نفع دے کر دکھایا، کہ اللہ نے یوں موت کو پیچھے دھکیلا، بیماری کو باہر نکالا، اور دل کو سلامتی کے ساتھ اللہ واپس لایا کہ جیسے کبھی دل کا دورہ ہوا ہی نہیں. ذالکم اللہ ربکم الحق، یہ ہے میرا تمہارا رب، سچا اور حقیقی رب. کھرا سودا، کھری ذات، اصل حقیقت، قرر ہو بالفنا، اقرار لے کے تجھے مر جانا ہے، اور کیا کر. وَآرِدَ عَلَيْهِ اَخْبَارَ الْمَاضِينَ، پچھلی قوموں کے قصے سنا، وَصِرْفِ دِیَارِهِمْ، ان کی اجڑی بستیوں میں جاؤ، مہنجو داڑو جاؤ، وہ دور ہے تو ٹیکسلا چلے جاؤ، وہ دور ہے تو یہ ہڑپا چیچا وطنی کے پاس ہے وہاں چلے جاؤ، یہاں بڑی ہزاروں سال پرانی تہذیبیں دم توڑ کے عبرت کا نشان بنی پڑی ہیں اور پکار رہی ہیں، آؤ آؤ کوئی عبرت کی نگاہ والا ہو تو ہمیں دیکھو دیکھو دیکھو. یہاں کبھی ہٹو بچو کے شور تھے، یہاں کبھی تعظیم و تبندن کا راج تھا، ہاں پھر کیا ہوا. فَإِنَّ قَتَرَا قَدْ انْتَقَلُوا مِنْ دَارِ الْغُرُورِ وَنَزَلُوا فِي دَارِ الْغُرْبَةِ، جاؤ جاؤ ان اجڑے شہروں میں، ان ویران بستیوں آبادیوں میں، ان ٹوٹی پھوٹی محرابوں میں، ان پرانے کھنڈروں میں کھڑے ہو کر ان سے سوال کرو، تم میں بسنے والے باسی کہاں چلے گئے. تو وہ ایک ایک دیوار درو دیوار، ایک ایک اینٹ، ایک ایک شکستہ راہداری، ایک ایک اجڑا ہوا کمرہ پکارے گا حسن، ہم دھوکے کا گھر ہیں، ہم نے سب کو دھوکہ دے دیا، اور انہیں مٹی میں مٹی کر دیا، اور انہیں تہے خاک پہنچا دیا. تو اے میرے بیٹے حسن، اپنے بوڑھے باپ کی نصیحت سن، ایک دن تو بھی مٹی میں مٹی ہو جائے گا. فَإِنَّكَ صِرْتَ كَأَحَدِهِمْ، تو کیا کرنا، یہ آخری جملہ سنانے کے لیے تمہیں حضرت علی کے ساری نصیحت سنائی ہے، تو کیا کرنا، یہ مسلمان کا طرز زندگی ہے. فلا تبع فلا تبع ف
فلا تبع آخرتك بدنياك بل بع دنياك بآخرتك. یہ میرا تیرا طرز زندگی ہے، جو اس پہ آئے گا وہ کامیاب، جو نہیں آئے گا ناکام. میرے بیٹے اب زندگی کیسے گزارنی ہے؟ جب دنیا اور آخرت میں ٹکر ہو تو دنیا بیچ دینا، آخرت روک لینا. دنیا بیچ دینا، آخرت روک لینا. دکاندار قرضے میں آتا ہے یا گھر بیچے یا دکان بیچے، تو کہتا ہے گھر بیچ دیتا ہوں تاکہ دکان کا کاروبار چلتا رہے، تو وہ گھر بیچتا ہے، دکان نہیں بیچتا. وہ گھر بیچتا ہے کہ دکان میں پھر مال ڈالوں گا، پھر اسے چلاؤں گا. تو حضرت علی کا فرمان ہے، دنیا اور آخرت میں ٹکر ہو جائے، ایک رکھو تو دوسری گئی، دوسری رکھو تو پہلی گئی، تو پھر کیا کرنا؟ پھر دنیا بیچ دینا، آخرت نہ بیچنا. دنیا بیچ دینا، آخرت نہ بیچنا. آخر بل بے دنیا کا بے آخرت ہے، دنیا کو ٹھوکر مار دینا، آخرت کو ہاتھ میں رکھ لینا کہ دنیا کو پا کے بھی کھو دو گے اور پھر آخرت بھی چلی جائے گی، اور آخرت کو بچا لیا تو دنیا بھی بچ گئی اور آخرت بھی بچ گئی. میرے بھائیو اپنی آخرت کو بچا کے چلو، اپنی آخرت کو بچا کے چلو، اپنے اللہ کو اپنی زندگی کی منزل بنا کے چلو، اسے راضی کر کے چلنا سیکھو، ورنہ بڑے گھاٹے کا سودا ہے، بڑے گھاٹے کا سودا ہے. مجھے مرتے مجھے اس وقت جب میں موت کی کیفیت میں تھا، نہ بیوی یاد تھی، نہ بچے یاد تھے، نہ گھر یاد تھا، نہ کوئی اپنی جائیداد یاد تھی، نہ اپنی یہ واہ واہ مجھے کوئی اس وقت اچھی لگ رہی تھی. مجھے ایک ہی غم تھا کہ وہ گھڑیاں جو میں نے غفلت میں گزار دیں، کاش میں نے وہ بھی نہ گزاری ہوتی تو آج میرے پاس کچھ سودا اور آخرت کا جمع ہوتا. اور یہ فکر تھا کہ آج اگر اس وقت اگر میں مر جاتا ہوں تو میں اللہ کے سامنے کیسے پیش ہوں، میری پیشی کیسے ہوگی. تو اپنے اللہ کو راضی کرو مرنے سے پہلے، جھٹکوں سے پہلے اس زندگی کو اپنی زندگی بناؤ، اللہ کا راضی کرنا اپنی زندگی بناؤ، باقی سے توبہ کرو، تبلیغ میں جاؤ جہاں یہ زندگی سیکھی جا رہی ہے، سکھائی جا رہی. یہ گھر بیٹھ کے نہیں سمجھ میں آتی بات، پھرو اللہ کے واسطے، اللہ کی راہوں میں پھرو، جہاں جہاں سے آئے ہو، جس محلے سے. ہر مہینے 3 دن نکلو، جمعرات اپنے مرکز میں جاؤ. ابھی چھٹیاں سر پہ آ رہی ہیں، اکثر نوجوان بیٹھے ہو، اللہ کی راہوں میں 4 مہینے کے لیے، 40 دن کے لیے نکلو، زندگی کی ترتیب بناؤ تاکہ ایک آہستہ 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 رخ آخرت کا بن جائے. دنیا پیچھے ہو جائے، آخرت آگے ہو جائے، تو دنیا بھی ہاتھ میں رہے گی، اللہ بھی راضی ہوگا. دنیا کو آگے کیا، آخرت کو پیچھے کیا، نہ اللہ ملے گا، نہ آخرت، نہ دنیا بچے گی، نہ جنت. تو پچھلی پہ توبہ کرو، اگلی کی صحیح صحیح گزارنے کی نیت کرو. نیت کرتے ہو نا سارے بھائی؟ توبہ تو کرتے ہو نا سارے؟ کہو یا اللہ میری توبہ، پھر کہو یا اللہ میری توبہ، پھر کہو یا اللہ میری توبہ. اب چھٹیوں میں وقت لگانا سننا.